हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये जेमिनी, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए रीडिंग है। और अगर आप जेमिनी ख़ुद हैं या अगर आप किसी जेमिनी के साथ डील कर रहे हैं तो आप ये रीडिंग जो है ये देख सकते हैं। मैं बिल्कुल भी कोई सस्पेंस नहीं रखूँगी क्योंकि बहुत बड़ी रीडिंग है और मेरे पास सोलमेट का कार्ड भी मौजूद है। सो मैं चाहूँगी कि आप ये रीडिंग जो है ये कंप्लीट देखें। इसमें मैं आपको ना सिर्फ रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, बल्कि मैं आपको एक टाइम फ्रेम भी देने की कोशिश करूँगी जिसमें अंदाज़ा हो सके कि सिचुएशन कब तक अपने किसी फाइनल या ये कह लें कि रिक्वायर्ड जो रिज़ल्ट्स हैं वो कब तक हमें मिलेंगे। एक बात जो यहाँ बहुत क्लियरली नज़र आ रही है वो ये कि ये बहुत हद तक कुछ दो ऐसे लोगों के दरमियान में मामलात हैं जो एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं, जिनके दरमियान में कम्युनिकेशन नहीं है। नंबर 2 ये कि ये दोनों एयर साइन हैं। एक तो ज़ाहिर बात है जेमिनी है और दूसरा मोस्ट प्रोबेबली ये कोई एक्वेरियस है। अच्छा, एक थर्ड इसमें जो सिनेरियो है वो एक लीगल एस्पेक्ट का भी है। इनमें से कोई एक पर्सन जो है वो किसी लीगल मैटर में से गुज़र रहा है और ये लीगल जो मसला है ये डाइवोर्स भी हो सकती है, कोई और लीगल इश्यूज़ भी हो सकते हैं जिसकी वजह से जिसकी वजह से कोई एक पर्सन जो है वो उस लीगल एस्पेक्ट की वजह से किसी न किसी अंदाज में बाउंड है और दूसरा पर्सन जो है वो इस बाउंडनेस की वजह से बात नहीं कर रहा है। क्योंकि यहाँ बेस ऑफ द रीडिंग जो है वो जस्टिस का कार्ड है जो कि हमें कोर्ट और कोर्ट से रिलेटेड जो सारे मसले हैं उनकी निशानदेही करता है। और इसका नतीजा ये निकल रहा है कि जेमिनीज़ जो हैं वो बिल्कुल टोटल खामोशी छाई हुई है। इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि शायद जेमिनी को अभी तक आइडिया ही नहीं है कि मामलात दूसरी तरफ किस अंदाज में चल रहे हैं, या दूसरी बात ये कि जब तक जेमिनीज़ जो हैं वो ये नहीं समझते कि बिल्कुल अच्छे तरीके से चीज़ें रिज़ॉल्व हो चुकी हैं, वो कोई बात नहीं करना चाह रहे, बात करना नहीं चाह रहे। लेकिन कार्ड जो है यहाँ पे सोलमेट का है और इतनी फ़नी सिचुएशन है यहाँ पे कि थोड़ी देर तो मुझे देख के हंसी नहीं मेरी कंट्रोल हुई। एक तरफ ये सूरत हाल है कि जेमिनी जो हैं वो फ़ाइट बैक कर के या स्टैंड जो उन्होंने लिया हुआ है उस स्टैंड की वजह से अब वो थक गए हैं और उनसे मज़ीद सब्र, बर्दाश्त और हौसला नहीं हो रहा। अब ये क्या स्टैंड है? ये स्टैंड ये भी हो सकता है कि मुझे इस पर्टिकुलर पर्सन का इंतज़ार करना है। ये स्टैंड ये भी हो सकता है कि जब तक मॉरली, लीगली सब मामला ठीक नहीं हो जाते तब तक मुझे खामोश रहना है। ये कोई भी बात हो सकती है। लेकिन इस स्टैंड ने जो आपने लिया हुआ, जो जेमिनीज़ ने लिया हुआ है, और मोर ओवर ये कि वो बात भी नहीं कर रहे हैं और बिल्कुल खामोशी छाई हुई है, इन सारी बातों ने मामलात को काफ़ी ज़्यादा उलझाया हुआ है। और उसका नतीजा ये निकल रहा है कि जेमिनीज़ जो हैं वो थोड़ा नेगेटिव हो रहे हैं इस सेंस में कि अब उनका दिल ये चाहता है कि मोरालिटी को वो एक तरफ रखें और जो होना है होने दें और जो उन्होंने स्टैंड लिया हुआ है उसको बस कहीं फेंक दें। बहुत ज़्यादा फेमिनिन एनर्जी जो है यहाँ पे जेमिनीज़ के लिए प्रोमिनेंटली नज़र आ रही है। और इसमें मल्टीपल चीज़ें हैं और सारी की सारी नेगेटिव हैं। इमोशंस आपसे कंट्रोल नहीं हो रहे हैं और अब आपका दिल चाहता है कि आप फट पड़ें और सब बातें खुल के कह दें, और जो चीज़ आपको चाहिए है, जो ताल्लुक़ आपको चाहिए, जो पर्सन आपको चाहिए, आप उसको जाके खुल के बता दें। आप बिल्कुल किसी मॉरल ग्राउंड्स का ख्याल ना रखें। यहाँ पे सारे कार्ड्स जो हैं वो इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद, इतने सब टेंशन के बावजूद, मुझे नहीं लगता कि आप अपने आप को बातचीत पे माइल कर सकेंगे, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि आपके जहन में है कि मुझे अच्छा थोड़ा अरसा और देख लूँ, अच्छा कुछ टाइम और गुज़र ले। ये अगर आप कार्ड्स को गौर से देखें तो हर एक में ग्रीन कलर जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और प्रोमिनेंटली नज़र आ रहा है। कम्युनिकेशन बिल्कुल बहुत ज़्यादा ब्लॉक्ड है और चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल भी आगे नहीं चल रही हैं और अभी कुछ अरसा जो है ये मामलात इसी तरह रहेंगे। अब
اچھا یہ بھی آؤٹ کم کا کارڈ ایٹ لیسٹ جنوری کے اندر بھی بات چیت ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، موومنٹ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، یہ بات تو جنوری کی حد تک ہو گئی۔ لیکن میں یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ یہ معاملہ ابھی اسی طرح کھنچے گا۔ اگلے مہینے کی ریڈنگ تو ڈیفینیٹلی آپ لوگ دیکھیں گے ہی اور میں کروں گی ہی، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ اگر یہ سٹوری لائن آپ کے ساتھ ریزونیٹ کر رہی ہے، اگلی دفعہ میں بھی کوئی اور سٹوری لائن ہو، تو اگر یہ سٹوری لائن آپ کے ساتھ ریزونیٹ کر رہی ہے تو میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ چیزیں جو ہیں ابھی کچھ مہینے ایسے ہی چلیں گی، اسپیشلی مارچ کے بلکہ اپریل 15 کے آس پاس کا تک کا جو ٹائم ہے وہ معاملات ایسے ہی چلیں گے۔ اگر کوئی بات چیت ہوگی بھی آپ کے درمیان میں تو وہ بہت منیمل ہوگی یا نہیں ہوگی، اور آپ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ ایک دوسرے کی طرف ناراض ہیں یا کھنچی ہوئے ہیں، حالانکہ آپ لوگ بہت زیادہ پریشان بھی ہیں اور آپ لوگوں کو ڈر بھی ہے کہ یہ بالکل معاملہ ختم ہی نہ ہو جائے، لیکن اس کے باوجود جو ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہوا ہے موریلٹی کا کیئر کرنے کا، تو جتنے بھی صبر اور برداشت ہے وہ سب استعمال ہوگی۔ اس سارے سچویشن کے اندر اگر کوئی جس میں آپ لوگ اگر تو آپ لوگ اس سچویشن کے اندر انوالو ہیں تو میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ 15 اپریل سے لے کے مئی جون 15 جون سے آنورڈ تک کا کچھ ٹائم 30 جون تک کا ٹائم بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے، اور یہ سارے معاملات جو ہیں جو کہ کچھ مہینے بھی ایسے ہی چلیں گے، تو وہاں اس ٹائم تک جا کے 15 اپریل سے آنورڈ جو ٹائم سٹارٹ ہوگا وہاں پہ جا کے یہ چیزیں ریزولو ہوں گی۔ اور یہ 2-3 مہینے اگر آپ اس سٹوری لائن میں ہیں، اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایسا ہی ہے آپ کی لائف میں، یہ ریڈنگ آپ سے ریزونیٹ کر رہی ہے، تو ابھی 2-3 مہینے آپ کو مزید پیشنٹلی گزارنے ہیں۔ جیسے ہی جوپیٹر اپنی پوزیشن چینج کرے گا تو تب جو کہ وہی اپریل کا مڈ ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا، تو اپریل کا مڈ آنے تک سچویشن جو ہے وہ ایسی رہے گی۔ ہاں، اس میں پرابلم یہ ہے کہ ایموشنز جو ہیں، میں خود ایموشنل ہو گئی ہوں، ایموشنز جو ہیں وہ بہت زیادہ فلکچویٹنگ ہیں، اور وہ بہت زیادہ جیسے آپ یہ کہہ لو کہ بہت عرصے تک آپ چیزوں کو کنٹرول کرتے رہتے ہو اور پھر معاملات جو ہیں وہ آپ کو لگتا ہے کہ اب ہاتھ سے باہر نکل آئیں گے۔ کارڈ میں نے الٹا لگا دیا ہے۔ سو ایموشنز کو قابو کرنا جو ہے وہ بہرحال مشکل ہوگا، لیکن اس پرسن کے بارے میں اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو وہ آپ اپنے دل سے نکال دیں۔ یہ کہیں نہیں جا سکیں گے، چاہے کتنی دیر خاموشی رہے گی، یہ کہیں نہیں جا سکیں گے، یہ یہیں رہیں گے، اس لیے آپ بھی اس پرسکون ہو کے خاموشی سے بیٹھے رہیں اگر یہ ریڈنگ آپ سے ریزونیٹ کر رہی ہے۔ اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں ہیلتھ پرسپیکٹیو سے چیزوں کو دیکھنے کے لیے۔ یہاں پہ اگین جو کچھ چیزیں ہیں جو کہ نظر آ رہی ہیں جو کہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ بھی ہو سکتی ہیں۔ آئی سائٹ کے کچھ ایشوز یہاں پہ نظر آ رہے ہیں جو کہ اس ٹائم پہ ڈسٹربنس کریٹ کر سکتے ہیں جنوری کے مہینے کے اندر۔ اس کارڈ کا ایک مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ذرا اپنی ڈیوائس جو ہے نا اس کی یوزیج جو ہے وہ کم کریں۔ اس کے علاوہ کسی قسم کا ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ خود کسی کورٹ کے مسئلے کے اندر الجھے ہوئے ہیں تو یہ چیز جو ہے یہ بھی آپ کے لیے بہت زیادہ سٹریسفل ہو سکتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے نیچر سے قریب ہوں اور خواہ کا جو ٹریول ہے نا وہ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ جو تھوڑا پرسکون ٹائم ہے، چیزوں کو تیزی سے چلانے کی جو کوششیں ہوتی ہیں وہ بھی انسان کو سٹریسفل کر دیتی ہیں۔ سو ریلیکس رہیں اور جو آپ نے ڈیسیژن لیے ہوئے ہیں ان کے اوپر قائم رہیں۔ ہونا وہی ہے جو ہونا ہوتا ہے۔ اگر آپ بہت زیادہ انگزائٹی کا شکار ہوں گے تو آپ کے ڈیسیژنز جو ہیں وہ غلط ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ سو اپنے آپ کو انگزائٹی سے بچائیں۔ راتوں کی نیند جو ہے خاص طور پہ آپ کو پوری کرنا بہت زیادہ اس سارے انوائرمنٹ میں آپ کو خاص طور پہ جنوری کے مہینے میں، کیونکہ جنوری کے مہینے میں ویسے بھی مرکری کی پوزیشن اینڈ آف جنوری جا کے کافی خراب ہو جائے گی، ابھی بھی ہے،
تو اور اگر آپ یہاں پہ ایز ایکویریس موجود ہیں تو خاص طور پہ آپ کو بھی ڈسٹربنس محسوس ہوگی نیند کے حوالے سے، کیونکہ آپ کا اپنا لاٹ جو ہے وہ بھی کمبسٹ ہے اس ٹائم کے اوپر. سو یہ ساری صورتحال ہے جو کہ جیمنائی کی ریڈنگ میں نظر آ رہی ہے. اور ایڈوائس آپ کے لیے یہی ہے کہ اگلے 2-3 مہینے جو ہیں وہ آپ تھوڑا پرسکون انداز میں گزارنے کی کوشش کریں. خواہ میں چیزوں کو آگے تیزی سے بڑھانے کی کوشش مت کریں. چیزیں اپنے ٹائم پہ ہوں گی اور اچھے انداز میں ہوں گی، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.